मोअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, मुल्क में गुज़िश्ता दिनों में जो एक बहुत बड़ा वाक़या पेश आया और जिसके हवाले से सोशल मीडिया पे फिर नई बहस शुरू होगी। एक अरसे से ये मामलात वतन अज़ीज़ में होते चले आ रहे हैं और इस हवाले से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान वाज़े है, मलऊनीना ऐनमा सुक़िफ़ू उख़िज़ू व कुत्तिलू तक़तीला। तौहीन रसालत करने वाला जहां पे रियासत पाएगी उसकी गर्दन को उसके तन से जुदा कर दिया जाएगा। जहां भी इस्लामी कानून होगा, इस्लामी सदा होगी, इस्लामी रियासत होगी, तौहीन रसालत करने वाले की सदा सदाए मौत होगी। इस बारे के ऊपर उम्मत का इजमा है, इस बारे में उम्मत का इत्तफाक मौजूद है कि इलानिया तौहीन रिसालत करने वाला जिसके गवाह मौजूद हों उसको कत्ल किया जाएगा। ये कानून तो मौजूद है पाकिस्तान के अंदर भी, 70 बरस बीत चुके हैं। एक कानून के मुताबिक मौजूद होने के बाद एक भी मुल्ज़म अगर उस कानून के तहत कैफरे किरदार को नहीं पहुंचता तो क्या हम ये सवाल उठाने के ऊपर हक बजाना भी नहीं है? ये कानून बनाया किस लिए गया? अगर इसके जरिए मुल्ज़मों को कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाना, हमारा तो मुकदमा यही है कि कानून बनाया इसलिए जाता है कि मुआशरे में अमन हो। तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बनाया इसलिए गया है कि मुल्क में फ़िरकावारियत ख़त्म हो, फैलाने के लिए नहीं है। जब आप एक दूसरे के मुक़द्दसात की तौहीन नहीं करेंगे, फ़िरकावारियत ख़त्म। हमारे मुआशरे के अंदर ताहिर नामी एक शख्स ने एलानिया 6 साल कबल भी, आपको वो सारे वाक़े का पता होगा, उसने पहले नबूवत का दावा किया, महदवियत का दावा किया, मसीह मऊद होने का दावा किया, जिल्ली बरूजी नबी मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की तरस के ऊपर। फिर उस इलाके के मुफ्ती ने उसको कत्ल से बचाने के लिए उसकी इस्लाह की, उसकी तबलीग की, उसने तौबा की, एलानिया आके उसने कलमा पढ़ा, मुसलमान हो गया। यह 6 साल पुराना वाक़या है। उस वीडियो के अंदर भी जो लड़का वीडियो बना रहा है, जिसको आज गाजी खालिद के नाम से पहचाना जाता है, वही लड़का वीडियो बना रहा है 6 साल कबल भी। उसका असल नाम बाद ने का फैसल है। बहरहाल हुआ क्या, इस बंदे के बारे में दोबारा 6 साल पहले कलमा पढ़ लिया, फिर फतूर आया, फिर शैतान आया, फिर नबूवत का दावा किया। और नबूवत का दावा घर में बैठ के नहीं किया, वीडियो मौजूद है, नेट के ऊपर मौजूद है, मैंने अपनी आईडी से भी शेयर की हुई है। कह रहा मेरा अल्लाह के साथ जो ताल्लुक कायम हुआ, मैं नबी बन गया, जिल्ली बरूजी बन गया। उसके बाद वही दावे जो पहले किए थे, वही दावे। मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के ऊपर भी ईमान लाता हूं, रसूलुल्लाह की हतम नबूवत का इनकार करता हूं, मैं ही मुजद्दद हूं, मैं ही मेहदी हूं, मैं ही मसीह मऊद। आप बताइए, इस्लामी रियासत हो, आइन इस्लामी हो, मुल्क नजरियाती हो, मुल्क का आइन कुरान और सुन्नत को सुप्रीम लॉ कहता हो, उस मुल्क के अंदर मुद्दई नबूवत यानी नबूवत का दावा करने वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई शख्स नबूवत का दावा करे तो मुल्क का कानून हरकत में नहीं आना चाहिए? बताइए, आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? इस मुल्क के अंदर चीफ जस्टिस की तौहीन हो तो मुल्क का कानून तौहीन अदालत का हरकत में आता है कि नहीं आता है? आना भी चाहिए। मादर पिदर आजादी किसी मुआशरे में मुतहम्मल नहीं होती। मुल्क के खिलाफ हालत जंग में फौज के खिलाफ गुफ्तगू और इंतशार फैलाया जा रहा हो, गद्दारी का मुकदमा हरकत में आता है कि नहीं? आना चाहिए और आता भी है। आप और मैं आज अदालत की तौहीन करें, कानून हरकत में आ जाएगा। आप और मैं मुल्क के खिलाफ, आर्मी के खिलाफ, इदारों के खिलाफ बात करें, कानून हरकत में आ जाएगा और आना भी चाहिए। लेकिन कोई बंदा खुद को नबी कह दे, रसूल कह दे, ये मुल्क जिस नबी के नाम पे बना, जिस कलमे की बुनियाद पे बना, उसकी बुनियाद के ऊपर कोई हमला कर दे और जज साहब 2-2 साल, 2.5 साल मुकदमे को तरीहों पे तरीहे देते रहे कि कोई मुल्क बाहर से आए और इसको उठा के ले जाए, सेव पैसेज दे दिया जाए और रियासत उसका वो काम सर अंजाम रियासत करने से कासर हो। मुद्दई नबूवत की क्या सजा है इस्लाम में? जो मुसैलमा कज़्ज़ाब को मिली, जो असवद अंसी को मिली, इस्लाम में इसकी सजा वाज़ेह है। तो इन्हें रिसालत करने वाले की, मुद्दई नबूवत की करने वाले की, दावा नबूवत करने वाले की। अब एक रियासत चाहिए तो ये कि अदालत, एक था आसिया का केस, ये फलां गवाह था फलां, उसमें भी झूठ बोलकर
اس کو فرار کروایا گیا. اس میں تو گواہی کی ضرورت نہیں, اس میں تو ویڈیو موجود ہے. اس کیس کو اتنا لمبا کیوں کیا گیا؟ تاکہ غازی پھر پیدا ہو. اس لیے لمبا کرتے ہیں یہ بدبخت, تاکہ مولویوں کے اوپر یہ الزام لگا سکیں. خود لمبا کرتے ہیں. مجھے بتائیے, آج میں کھل کے آپ کے سامنے یہ بات رکھتا ہوں, قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے, قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. اور قانون ہاتھ میں لینا یہ خلاف اسلام بھی ہے, خلاف شریعت بھی ہے. یہ تو میں آپ کو ایک فقہی مسئلہ بیان کر رہا ہوں. اور اگر کوئی بندہ قانون ہاتھ میں لے کر کسی توہین رسالت یا مدعی نبوت کو قتل کر دیتا ہے, اس کا شریعت میں اور فقہ میں کیا حکم ہے یہ بھی سمجھ لیجئے, اچھی طرح سمجھ لیجئے. کہ اگر وہ بندہ جس نے توہین رسالت کے ملزم کو قتل کیا ہو یا مدعی نبوت کو قتل کیا ہو, وہ ریاست کی عدالت میں پیش ہوگا. اور اگر وہ یہ ثابت کرنے میں ناکام ہو جائے کہ اس نے توہین رسالت کی تھی یا مدعی نبوت کا دعویٰ کیا تھا, اگر یہ ناکام ہو جائے اس کو بدلے میں قتل کر دیا جائے گا. یہ اسلامی شریعت اور فقہ کا اصول ہے. اگر ناکام ہو جائے, اور اگر کامیاب ہو جائے کہ اس نے توہین رسالت کی تھی, اس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا, تو اسلامی شریعت میں پھر اس بدبخت خون کے بدلے میں کسی بندہ مومن اور مسلم کا قصاصاً قتل کرنا حرام ہے. پھر کیا ہوگا؟ پھر عدالت, ریاست تعویراً حدن نہیں, قصاصاً نہیں, تعویراً یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ اس بندے نے یہ قانون ہاتھ میں کیوں لیا, اس کو نہیں تھا لینا چاہیے, اس کو اتنے عرصے کی سزا مل جائے. یہ جائز ہے, یہ جائز ہے. لیکن میں آپ کے سامنے اور لبرل مافیا کے سامنے اور ملحد مافیا کے سامنے اور قانون جاننے والوں کے سامنے ایک دوسرا دعویٰ پیش کرنا چاہتا ہوں. ایمانداری سے, غیر متعصبانہ انداز میں آپ فیصلہ کیجئے. ہم نے فقہ کا مسئلہ بتا دیا, بخیلی نہیں دکھائی. قانون ہاتھ میں لینا جائز نہیں ہے, شریعت کے بھی خلاف ہے, اسلام کے بھی خلاف ہے. بالفرد ہاتھ میں لے لیا اور وہ ثابت کرنے میں ناکام ہو گیا, قصاصاً قتل کیا جائے گا. کامیاب ہو گیا, قصاصاً قتل نہیں کیا جا سکتا, تعزیراً سزا ملے گی. اسلامی فقہ کا اصول بتا دیا. لیکن ایک اور اینگل آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایمانداری سے, غیر متعصبانہ انداز میں آپ فیصلہ کیجئے. آپ روڈ کے اوپر جا رہے ہیں, ایک ڈاکو ایک فیملی کی عزت لوٹ رہا ہے, آپ اس ڈاکو کے خلاف گاڑی اس کے اوپر چڑھا دیں, اس کو پکڑ لیں, اس کو روکیں. اس ریاست میں نہیں, پوری دنیا کی ریاستیں جمع ہو جائیں, اس بندے کو اعزازات سے نوازیں گی کہ اس نے قانون شکنی کرنے والے کو روکا اور معاون ثابت ہوا. آپ بات سمجھ رہے ہیں کہ ایک ڈاکو ڈکیتی کر رہا ہو, ایک قاتل قتل کر رہا ہو, اگر آپ اس کو روکیں گے, پولیس بھی آپ کو پھول پہنائے گی, ریاست بھی آپ کو ہار پہنائے گی. لیکن ایک رسول اللہ کی ذات ہی ایسی ہے کہ جن کی توہین کر دی جائے اور اگر ملزم اس کو قرار واقعی سزا جو ریاست نے دینی تھی وہ دے دے, تو کہا جائے ممتاز قادری کو سب سے پہلے پھانسی پہ لگا دو. اب وبیلا مچایا جا رہا ہے, غازی خالد یا غازی فیصل جو بھی نام ہے, اس کو سب سے پہلے پھانسی پہ لگایا جائے. اور دنیا کا کوئی دستور ہوتا, اللہ کی قسم اس کو پھولوں کے ہار پہنائے جاتے, اس کا استقبال کیا جاتا. نہیں, ہم افراتفری انتشار نہیں پھیلانا چاہتے, صرف آپ کے سامنے ایک زاویہ, ایک نقطہ نظر رکھ رہے ہیں کہ آپ جو قانون بنا چکے ہیں اللہ کے لیے, اگر کوئی دعوی نبوت کر دے, کوئی توہین رسالت کر دے, تو آپ کے عدالت کے قاضی فیصلہ کیا کریں تاکہ اس طرح کے غازی پیدا نہ ہوں. ہم خود نہیں چاہتے کہ یہ لوگ, یہ نوجوان مشتاق لوگ کے قانون اپنے ہاتھ میں نہ لیں. ہم خود یہ چاہتے ہیں کہ قانون ہاتھ میں نہ لیں, لیکن ان کو یہ ساری کا سارا ہاتھ لینے کے اندر مجبور آپ لوگ کرتے ہیں. انہوں نے دیکھا ہے, آپ نے توہین رسالت کی ملزمہ آسیہ ملعونہ کو رہا کیا, آپ نے عبدالشکور قادیانی کو رہا کیا. آپ ہر ملزم کو اس وقت تک عدالتوں میں پینڈنگ رکھتے ہیں کیس, جب تک باہر سے کوئی این جی او نہ آ جائے, جب تک باہر سے کوئی پناہ کا لیٹر نہ آ جائے. جب اب تکلیف ہو رہی ہے, قادیانیوں نے بھی بیان دے دیا ہمارا بندہ ہے, بڑے سرکار نے بھی بیان دے دیا ہمارا شہری ہے. افسوس ہے, افسوس ہے. میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں
کہ ہمارا نقطہ نظر پھر وہی ہونا چاہیے کہ بندے کو قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، لیکن یہ بندہ اگر اس کو توہین رسالت کا اور مدعی نبوت ثابت کر دے جو ثابت ہو چکا ہے، پھر اس کو قصاصاً قتل نہیں کیا جا سکتا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔